एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शेखुपुरा जनाब खालिद सईद वट्टू का डिस्ट्रिक्ट जेल का दौरा। सुप्रिटेंडेंट जेल मुदस्सिर मलिक मुदस्सिर खान की काविशों को सराहा गया। सुप्रिटेंडेंट जेल की तरफ से जज साहिबान को चबूतरे पर सलामी दी गई। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज शेखुपुरा जनाब खालिद सईद वट्टू का डिस्ट्रिक्ट जेल शेखुपुरा का दौरा। उनके हमरा सिविल जज जनाब चौधरी इश्तियाक अहमद खान और सुप्रिटेंडेंट जेल मलिक मुदस्सिर खान भी मौजूद थे। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जनाब खालिद सईद वट्टू ने जेल में 9 उम्र वार्ड, खवातीन वार्ड, मुख्तलिफ बैरिक्स और ब्लॉक का दौरा किया। जेल अस्पताल में असीरान को दी जाने वाली तिब्बी सहूलियात का जायजा भी लिया गया। जेल स्कूल का विजिट भी किया गया, जबकि किचन में तैयार किए जाने वाले खाने को भी चेक किया गया। जेल में सफाई सुथराई के निजाम की तारीफ की और सुप्रिटेंडेंट जेल मलिक मुदस्सिर खान की तरफ से किए जाने वाले बेहतरीन इंतजाम को सराहा। रिपोर्ट इरफान खान दुरानी, ब्यूरो चीफ, न्यूज टाइम, शेखुपुरा। हंगो डीपीओ हंगो पीएसपी पुलिस अफसर इकरामुल्लाह खान ने पुलिस अफसरान को हिदायत जारी करते हुए कहा कि पुलिस अफसरान पहले सलाम फिर कलाम की पॉलिसी पर अमल पेरा होकर अपने तमाम तर तवज्जो अवामी खिदमत, अमन अमान के क़याम और इंसदाद जराइम पर मरकूज रखें। मंशियात की रोकथाम, कब्जा माफिया और सूदखोरों के खिलाफ मौसर और नतीजा खेज कार्रवाइयाँ अमल में लाई जाए और मतलूब मुजरिम इश्तिहारियों के खिलाफ मुहिम में मजीद तेजी लाकर मुआशरती जराइम की रोकथाम के लिए तमाम तर तवानाइयाँ सर्व करें। अवाम के साथ अच्छा दोस्ताना रवैया रखें और अच्छे अखलाक का मुजाहरा करें। पुलिस और अवाम के साथ साथ पॉलिसी ही कामयाबी की जामिन है। अवाम का एतमाद जीतना पुलिस फोर्स की बड़ी कामयाबी होगी। करप्शन किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। करप्शन में मुलविस एहलकारों के खिलाफ सख्त मुहकमाना कार्रवाई करके उन्हें महकमा पुलिस से फारिग कर दिया जाएगा। शाहीन जावेद रियाद सऊदी अरब से। सऊदी अरब के शहर रियाद में मसला कश्मीर को दुनिया भर में उजागर करने के लिए ऑनलाइन जूम वेबिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें खुसूसी तौर पर कश्मीरी हुर्रियत लीडर मोहम्मद यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक और सऊदी अरब में मौजूद सफीर पाकिस्तान राजा अली एजाज मेहमान एजाजी शिरकत की। ये वेबिनार सऊदी अरब के सीनियर मीडिया पर्सन खुरम खान ने मुनक्किद किया। प्रोग्राम 2 सेक्शन पर मुनक्किद हुआ। पहला इंग्लिश और दूसरा उर्दू, जिसकी मेजबानी सीनियर सहाफ़ी शाहीन जावेद ने की। इस ऑनलाइन कॉन्फ्रेंस में सऊदी अरब समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से कारोबारी, मुल्की और गैर मुल्की, सियासी और समाजी अफराद समेत सहाफ़ी बरादरी ने शिरकत की। मिशाल मलिक का कहना था कि कश्मीरी अवाम पुरअमन रहकर आज़ादी की कोशिश और एहतजाज करने वालों में से एक हैं। कश्मीर की आज़ादी किसी एक की नहीं बल्कि तमाम मुसलमानों की मुश्तरका जिद्दोजहद है। उनका ये भी कहना था कि शॉर्ट और लॉन्ग टर्म में इस इशू को जारी रखने के लिए मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी प्लेटफॉर्म्स की ज़रूरत है। उन्होंने मजीद कहा कि भारतीय फौज की जारियत कभी कम नहीं हुई। सफीर पाकिस्तान राजा अली एजाज का कहना था कि मोदी हमेशा से जंग चाहता है और ये हुकूमत भी मोदी ने इसी तरह हासिल की और भारतीय सरकार अपने मफादात की खातिर मीडिया एंकर पर्सन के जरिए प्रोपेगेंडा करके अपनी ही कौम को बेवकूफ़ बना रही है और कश्मीर का मसला हल ना होने की सूरत में खित्ते में बहुत बड़ी तबाही आ सकती है। आखिर में सवाल जवाब का सिलसिला भी हुआ। लाहौर मोहम्मद अजहर मुश्ताक बागवानपुरा ताजिर के बाजार के ताजिर साबिका सदर बाबा अशफाक भोला गर शक्करवाली के बेटे अरसलान की शादी की तकरीब सियासी मैदान बन गए। शादी में मेहमान खुसूसी बागवानपुरा बाजार के सरप्रस्त आला मियाँ महराज इलाही शेरू, सदर शेख अब्दुल वहीद तारा और दीगर सियासी और समाजी शख्सियात और ताजिर बरादरी की बड़ी तादाद ने भरपूर शिरकत की। शादी की तकरीब में बाबा अशफाक और दुल्हा अरसलान के साथ फैमिली मेम्बरान ने आने वाले हर मेहमान का पुरतपाक इस्तकबाल किया। शादी में कोरोना वायरस के SOPs का खास ख्याल रखा गया और शादी की तकरीब में वन डिश की पाबंदी को मद्देनजर रखते हुए खाने का एहतमाम किया गया। बाबा अशफाक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि ताजिर बरादरी की बड़ी तादाद जिन्होंने मेरी खुशियों में शिरकत की, उनका दिल की अता गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ और ख़ास शुक्रगुजार हूँ सरप्रस्त आला बागवानपुरा बाजार मियाँ महराज इलाही शेरू और सदर शेख अब्दुल वहीद तारा का, जिन्होंने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारी खुशियों में चार चांद लगा दिए। इस मौके पर बागवानपुरा के सदर शेख अब्दुल वहीद तारा का कहना था कि मैं दिल के अता गहराइयों से बाबा अशफाक को उनके बेटे की शादी की मुबारकबाद पेश करता हूँ और नए जोड़े के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करता हूँ। मजीद उनका कहना था कि मैं अपनी ताजिर बरादरी की शाना बशाना चलता हूँ और मसाइल को हल करवाने में कोई कसर नहीं छोड़ता। तमाम ओहदेदारान बाजार की ताजिर बरादरी के मसाइल को हल करवाने के लिए हम वक्त मसरूफ रहते हैं। चिन्योट डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज और MPA मेहर तैमूर अमजद लाली ने तहसील लालिया में कायम लंगर खाना और पनाहगाह का इफ्तिताह कर दिया। डिप्टी कमिश्नर के हमरा DPO बिलाल जफर, असिस्टेंट कमिश्नर फजल अब्बास और चौधरी मसूद इकबाल भी थे। लंगर खाना में बाइज्जत तरीके से बेघर और मुसाफिरों को मुफ्त खाना खिलाया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज लंगर खाने के अलावा THQ लालिया में तमाम मरीजों को उनके बेड पर खाना मुफ्त फराहम किया जाएगा। डिप्टी कमिश्नर THQ अस्पताल लालिया में मरीजों को लवाहिकीन को भी खाना मुफ्त फराहम किया जाएगा। इस अजीम काविश पर सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट समेत दीगर मुखैर हजरात का शुक्रिया अदा करते हैं डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद रियाज। रिपोर्ट बिलाल अल्ताफ, न्यूज टाइम, चिन्योट।
اوکاڑا ورلڈ ہیلتھ پیرامیڈیکل ڈے کے موقع پر اوکاڑا پریس کلب کے سامنے احتجاج پیرامیڈیکل اسٹاف کا مطالبات کے اپنے حق میں احتجاجی مظاہرہ احتجاج میں سینکڑوں پیرامیڈیکل اسٹاف کی شرکت مطالبات کے حق میں نعرے بازی پی ایس سی غیر قانونی کارروائیوں کو فوری بند کرے کوالیفائڈ ڈسپینسرز کو عطائی قرار دینا زیادتی ہے مظاہرین لاہور میں چین کے قونصل جنرل پینگ ہینگ کی اپنے 20 رکنی چینی وفد کے ہمراہ اوکاڑا آمد چینی قونصلیٹ مسلم لیگ نون کے ایم پی اے چودھری منیب الحق کی خصوصی دعوت پر اوکاڑا آئے چین نے اوکاڑا کی عوام کے لیے 30 لاکھ روپے فراہم کیے جن سے شہر کے 4 مقامات پر واٹر فلٹریشن پلانٹ لگائے گئے چینی قونصل جنرل ایک واٹر فلٹریشن پلانٹ کا افتتاح بھی کریں گے سابق صوبائی وزیر رانا اکرام ربانی نے چینی قونصل جنرل کو پاک چین دوستی کے حوالے سے موزے تنگ کی تصویر پیش کی چین کے قونصل جنرل نے اوکاڑا میں یادگاری پودا لگایا تقریب میں دونوں ممالک کے قومی ترانے بجائے گئے تقریب میں شہریوں کی بھرپور شرکت پنڈال میں چین کے صدر اور مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کی تصاویر لگائی گئی ایس ڈی پی او کبیر والا اسحاق سیال کی زیر نگرانی تھانہ سٹی کبیر والا پولیس کی موٹر سائیکل چور گینگ کے خلاف کارروائی دوران کارروائی موٹر سائیکل چور گینگ کا سرگرم رکن گرفتار ملزم کے قبضے سے 3 موٹر سائیکل برآمد کر لیے گئے جعفر عباس ول محمد نواز قوم سیال سکنا بستی حسین آباد کبیر والا کو پولیس نے بڑی محنت کے بعد گرفتار کر لیا ملزم کا گولاکا الیکٹرانکس جنگ روڈ اور کبیر والا کچہری سے موٹر سائیکل چوری کرنے کا انکشاف ملزم جعفر عباس سے انٹروگیشن جاری جسے مزید برآمدگی متوقع ڈی پی او محمد علی وسیم کے ایس ایچ او عثمان رضا ہمراہی ٹیم کو شاباشی کبیر والا پولیس جرائم پیشہ افراد کے خلاف مثالی کردار کو یقینی بنانے میں دن رات مصروف عمل ہے ایس ڈی پی او اسحاق سیال کا کہنا تھا کہ سماعت دشمن عناصر اور جرائم پیشہ عناصر کو ہر صورت کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا رپورٹ وقار حسین پراچا نیوز ٹائم خانیوال نوشہر و فیروز ہل پریس کلب کے سال 2021 کے نو منتخب عہدیداران کو مبارکبادوں کا سلسلہ جاری سندھ جرنلسٹ ویلفیئر ایسوسی ایشن کے مرکزی چیئرمین پریس کلب نوشہر و فیروز کے صدر ظفر تگر اور سینئر صحافی مولا بخش مشوری فل شہر پہنچ کر صدر پریس کلب محمد ہاشم سمرو جنرل سیکرٹری غلام رسول فل جوائنٹ سیکرٹری سچل سمرو نائب صدر مجیب الرحمان فل پریس سیکرٹری انیس الرحمان فل آفس سیکرٹری ساجد میمن خزانچی حبیب اللہ ملک سرپرست اعلیٰ محمد خالد میمن ماجد میمن کو پھولوں کے ہار پہنائے نو منتخب عہدیداران کو مبارکباد دی اور کیک بھی کاٹا گیا جبکہ تقریر سے ظفر تگر اور مولا بخش مشوری نے کہا کہ صحافی معاشرے کی آنکھیں اور گرمی سردی بھوک پیاس اور جان کی پرواہ کیے بغیر معاشرے میں ہونے والی ظلم زیادتی اور ناانصافیوں کو اپنے قلم اپنے کیمرے سے ایوانوں تک پہنچاتے ہیں نوشہر و فیروز رپورٹ نیوز ٹائم افضل علی منگی ساہیوال کے نواحی علاقے 115 نوئل میں گزشتہ رات ڈکیتی کی واردات ساہیوال تھانہ کمیر کی حدود میں واردات وقاص نامی شخص کے گھر ہوئی 4 قسم ملزمان نے گزشتہ رات تقریباً 11 بجے وقاص کے گھر ڈکیتی کی متاثرین نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بتایا کہ 4 افراد نے ہمارے گھر گھس کر اسلحے کے زور پر ہم پر تشدد کیا اور 2 تولے سونا 2 عدد بکریاں 2 بھینسیں اور 20,000 نقدی لے کر فرار ہو گئے جس پر ہم نے 115 پر کال کی تو پولیس موقع پر پہنچ گئی اور اپنی ابتدائی کارروائی کر کے واپس چلی گئی آج ہی پنجاب آر پی او ساہیوال ڈویژن ڈی پی او ساہیوال ایس ایچ او تھانہ کمیر سے ہماری اپیل ہے کہ ہمیں انصاف دلایا جائے ہمارا مال مسروقہ واپس دلوایا جائے اور ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے رپورٹ خاور علی چودھری ساہیوال پاکستان عمران خان خیبر پختونخوا سے انسپیکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی نے آج ضلع خیبر میں واقع شاخ پولیس ٹریننگ سکولز کا دورہ کیا جہاں انہوں نے سابقہ لیویز اور خاصہ داروں کے جاری ٹریننگ سیشن کا جائزہ لیا ٹریننگ سکول پہنچنے پر پاک آرمی اور پولیس کے اعلیٰ افسران نے آئی جی پی کا استقبال کیا کیپٹل سٹی پولیس آفیسر پشاور ڈی آئی جی ٹریننگ ڈی پی او خیبر اے آئی جی ٹریننگ ڈائریکٹر ٹریننگ سکول اور آرمی کے اعلیٰ حکام بھی اس موقع پر موجود تھے کمانڈنٹ ایف سی باڑہ رائفل کرنل ندیم مشتاق نے آئی جی پی کو نقشوں اور چارٹوں کی مدد سے پولیس ٹریننگ سکول شاخس میں سابقہ لیویز اور خاصہ داروں کے اہلکاروں کو فراہم کی جانے والی بنیادی تربیت کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی اس موقع پر آئی جی پی نے زیر تربیت ریکروٹس کے مختلف تربیتی مظاہرے جن میں رائفلز کا کھولنا اور جوڑنا کرائم سین سے شہادت اکٹھے کرنا وغیرہ شامل ہیں بھی دیکھے بعد ازاں آئی جی پی نے نئے قائم شدہ پولیس ٹریننگ سکول کے مختلف حصوں کا معائنہ کیا آئی جی پی زیر تربیت جوانوں کے بیرکس میں بھی گئے جہاں انہوں نے جوانوں کی رہائشی سہولیات کا عمیق جائزہ لیا اور معائنے کی روشنی میں متعلقہ پولیس حکام کو ضروری ہدایت بھی جاری کی آئی جی پی ڈاکٹر ثناء اللہ عباسی نے سابقہ لیویز اور خاصہ داروں کے زیر تربیت ریکروٹ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قبائلی عوام نے پاک فوج کے ساتھ مل کر قیام پاکستان اور استحکام پاکستان کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کیا اور دونوں نے ملک کی سرحدوں کی دفاع کو یقینی بناتے ہوئے دہشت گردوں کو شکست دی آئی جی پی نے کہا کہ ذمہ شدہ اضلاع کی عوام کی ترقی اور خوشحالی کا نیا دور شروع ہو چکا ہے آئی جی پی نے زیر تربیت ریکروٹ سے کہا کہ آپ کے انضمام اور تربیت کے بعد آپ کے کیریئر پلاننگ کے لیے ایک کمیٹی بنائی گئی جو آپ کے پروموشن کے لیے قواعد و ضوابط مرتب کر رہی ہے
تربیت سے فارغ التحصیل ہو کر آپ کی پروموشن کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ فاٹا کے جوانوں کی پولیس میں بھرتی کا عمل شروع کیا جا چکا ہے۔ اوکاڑا منشیات فروش خاتون گرفتار۔ اوکاڑا دیپالپور کے گاؤں شمس پورہ کی منشیات فروش خاتون تھانہ سٹی دیپالپور پولیس نے گرفتار کر لی۔ ملزمہ سے 2 کلو 234 گرام چرس، 530 گرام ہیروئن، 65,000 روپے وٹک برآمد۔ سلمہ بی بی علاقے میں چل پھر کر منشیات فروخت کرتی تھی۔ مقامی پولیس نے منشیات فروش خاتون کے خلاف 9C کے تحت مقدمہ درج کر لیا۔ اوکاڑا خاتون کو منشیات سپلائی کرنے والے نیٹ ورک کے خلاف بھی گھیرا تنگ کریں گے، پولیس ذرائع۔ جوہی ایک ہفتہ قبل جوہی کے تھانے حدود گاؤں طیب چنہ کے منظور چنہ نام کے شخص نے جوہی تھانہ میں FIR درج کروائی تھی کہ برادری کے لوگ اسلحے کے زور پر گھر میں داخل ہو کر زبردستی میری اماں مریم چنہ اور بیوی مہناز چنہ کو اغوا کیا۔ اغوا شدہ 2 خواتین سانس مریم چنہ اور بہو مہناز چنہ، جن کو جوہی پولیس نے جوہی کی فرسٹ سول اینڈ جوڈیشل مجسٹریٹ آغا عمران پٹھان کی عدالت میں پیش کیا۔ دونوں عورتوں نے عدالت کو بتایا کہ ہم بزرگ اولیاء سعیدی موسیانی کی درگاہ زیارت پر گئے ہوئے تھے۔ جب واپس ہوئے تو خبر پڑی کہ ہمارے اغوا کی FIR درج کروائی گئی ہے، مگر ہمیں کسی نے اغوا نہیں کیا۔ عورتوں کے ایسے بیان پر عدالت جوہی نے پولیس کو حکم دیا کہ عورتوں کے بیانات لکھت میں رکھ کر ان کو وارثوں کے حوالے کیا جائے۔ رپورٹ رفیق احمد، نیوز ٹائم، جوہی۔